रक़्स जुनूँ एपिसोड नंबर 3। छुट्टी के वक्त वो कॉलेज के गेट से बाहर निकली तो ओनील उसके इंतजार में मौजूद था। जासिया के लिए उसे फ्रंट डोर खोल दिया था। वो बिना झिझके बैठ गई। ड्राइव करते हुए वो ज्यादा वक्त अपने रेस्टोरेंट के बारे में बताता रहा था और जासिया उसकी उजली पेशानी पर करवटें लेते स्याह बालों, लौ देती आंखों, हिलते हुए होंठों को मबहूत सी तकती रही थी। वो जानती थी कि ओनील कतई अजनबी था, उसे उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। आंखें बंद करके उसकी बातों पर एतबार नहीं करना चाहिए, मगर वो उसको मसहूर कर देता था जैसे कोई स्याह नाग अपनी फंसोकार आंखों से शिकार को बेहिस्सो हरकत बना देता है। शिकार ये जानने के बावजूद कि मौत से आंखें चार हैं, पलकें झपकाए बिना साकित व सामित रहता है। ओनील को सामने देखकर उसके अंदर की मज़ाहमत दम तोड़ देती थी। वो उस पर एतबार करने पर मजबूर थी। उसने गाड़ी एक मशहूर चाइनीज रेस्टोरेंट के सामने रोक दी थी। बावर्दी दरबान ने उनके लिए दरवाज़ा खोला। वो कभी इतने महंगे रेस्टोरेंट में नहीं आई थी। रंगो बू में लथपथ नामानूस माहौल ने उस पर खफीफ सी घबराहट तारी कर दी थी। वेटर ने मेन्यू कार्ड उसके सामने लाकर रख दिया था। वो कार्ड खोलकर फहरिस्त पर नजर दौड़ाने लगी। उसे चाइनीज खानों से जरा सी भी वाकिफियत नहीं थी। एक टीवी प्रोग्राम में एक आध चाइनीज खाने का नाम सुन चुकी थी और इन्हीं खानों को वो फहरिस्त में तलाश कर रही थी। बहुत सोच सोच कर उसने चिकन मंचूरियन और फ्राइड राइस का इंतखाब किया। ओनील ने उसकी पसंद को तरजीह दी थी। ऑर्डर में उसने महज एक सूप का इजाफा किया था। खाना खाते हुए वो मुसलसल महसूस करती रही कि उनके दाएं तरफ वाली मेज पर विराजमान चार लड़कियां बार बार उनकी जानिब देखतीं और सर झुकाकर सरगोशियों में बातें करने लगतीं। उनकी आंखों में रश्क और हसद के जज्बात देखकर जासिया की गर्दन में खुद ब खुद तनाव आ गया। रेस्टोरेंट से निकलते हुए वो निहायत एतमाद के साथ ओनील के कदमों से कदम मिलाकर चल रही थी। उसे घर से कदरे फासले पर उतारते हुए ओनील ने कहा था, मेरा प्रोग्राम 2-3 रोज में वापस जाने का था, मगर अब लगता है मैं जल्दी नहीं जा सकूंगा। क्यों? वो खामखा अनजान बनी। बस इस शहर से प्यार हो गया है, जी ही नहीं चाहता इससे छोड़कर जाने को। वो होंठों ही होंठों में मुस्काई। फिर तो रहना ही पड़ेगा, मजबूरी है। अगले रोज वो फिर उसे लेने पहुंच गया था। उन दोनों ने एक तफरीही पार्क में कुछ वक्त गुजारा और गुज़श्ता दिन की तरह ओनील उसे घर के करीब एक कम आमदोरफ्त वाली सड़क पर उतार कर रुखसत हो गया। फिर ये उनका मामूल बन गया। वो रोजाना उसे कहीं घुमाने ले जाता। ज्यादा वक्त गुजर जाने पर जब जासिया वापस जाने के लिए इसरार करती तो ओनील सख्त कबीदा खातिर होता। देर से घर आने का जवाब पेश करने की खातिर अम्मी से झूठ बोलते बोलते जब बहाने नापैद होने लगे तो ओनील ने इस मुश्किल का ये हल तजवीज़ किया कि वो कुछ दिनों के लिए कॉलेज जाना छोड़ दे। इस तरह वो ज़्यादा वक्त इकट्ठे बिता सकते थे। ओनील की बात वो कैसे रद्द कर सकती थी? खुद उसकी भी तो यही मर्जी थी। वो घर से कॉलेज के लिए तैयार होकर निकलती। चौराहे से अगले मोड़ पर ओनील उसका मुंतजिर होता। छुट्टी के वक्त वो उसे वापस छोड़ देता। उसने वक्त पर घर आना शुरू कर दिया तो अम्मी भी मुतमईन होकर खामोश हो गईं। उसे मालूम था कि ओनील सिर्फ उसकी खातिर ठहरा हुआ था, मगर आखिर तो उसे लौट कर जाना था। उसकी वापसी के बारे में सोचकर जासिया की नब्जें थमने लगीं। उस अजियतनाक वक्त का तस्वुर भी उसके लिए सुहाने रूह था। उसकी सोच का इख्तिताम बस यहीं पर हो जाता था कि ओनील उसके पास था। वो उसे मिल सकती थी, जी भर के देख सकती थी, उसकी आवाज़ सुन सकती थी, लेकिन ऐसा कब तक मुमकिन होगा? वो चला गया तो क्या होगा? उन दोनों के दरमियान मजहब की दीवार हायल थी। उसे किस तरह अबूर किया जा सकता था? अम्मी को उसके चोरी छुपे एक ईसाई लड़के से मिलने की खबर हो गई तो हालात क्या हो जाएंगे? ये सब वो समझना नहीं चाहती थी। मैं परवीन की तरफ जा रही हूँ। उसकी नंद बहुत बीमार है। कई दिनों से जाना चाह रही थी, लेकिन याद ही नहीं रहता कुछ। कैंसर है बेचारी को, आखिरी सांसें ले रही है। तुम दरवाज़ा बंद कर लो, मुझे शायद 1.5-2 घंटे लग जाएंगे। इफ़त ने गर्म चादर ओढ़ते हुए इत्तला दी थी। परवीन स्कूल में उनकी कोलीग थी। उसने घड़ी में वक्त देखा
سوئیاں 9 بجنے کا اعلان کر رہی تھیں۔ اس نے انہیں رخصت کر کے دروازہ بند کیا اور کمرے میں ٹہلنے لگی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ ویگن میں بیٹھ چکی ہوں گی تو وہ آہستگی سے دروازہ کھول کر سڑک پر آئی اور دائیں بائیں دیکھ کر مارکیٹ کی طرف چل دی۔ ایک پی سی او سے اونیل کے موبائل پر فون کر کے اسے آنے کے لیے کہا اور اسی پی سی او کے سامنے اس کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد وہ اس کے پاس تھا۔ گاڑی کو مناسب جگہ پارک کر کے وہ دونوں ایک نسبتاً ویران سڑک پر چہل قدمی کرنے لگے۔ خنک خزاں رسیدہ رات کی دھندلی مانگ میں چاند سہما سہما سا لگ رہا تھا۔ ہر شے پر دھند کی ہلکی سی تہ تھی۔ اسے چلتے چلتے اپنے سر پر سایہ فگن بلند و بالا سفیدے اور شیشم کے درختوں پر نگاہ دوڑائی۔ ہر سو خزاں کا حزن و ملال ٹھہرا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ کولتار کی سیاہ اوس میں بھیگی سڑک پر جہاں تک اسٹریٹ لائٹس کی پیلی روشنی نظر کی انگلی تھام کر لے جاتی تھی، کناروں پر لگے درختوں سے ٹوٹ کر گرنے والے زرد پتوں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ زرد پتے، زرد روشنی، زرد چاند، ہر شے خزاں کی دائمی زرد رنگ میں نہائی ہوئی تھی۔ سرد ہوا کا جھونکا اس کے بدن سے ٹکرایا تو اس پر خفیف سی کپ کپی طاری ہو گئی۔ اس بار سردی کچھ زیادہ نہیں؟ اس نے پل اوور کی جیبوں میں ہاتھ گھسیٹتے ہوئے خیالات میں مستغرق اونیل کو پکارا۔ کیا کہا؟ وہ ایک دم چونک کر متوجہ ہوا، پھر اس کے کہے ہوئے فکرے پر غور کرتے ہوئے بولا، کچھ نہیں، خاصی زیادہ۔ گزشتہ برس تو ان دنوں میں شام کی ہوا بہت خوشگوار ہوا کرتی تھی۔ اس نے ہاتھوں کو آپس میں مسلتے ہوئے ایک سرسری نگاہ اس پر ڈالی اور پھر سے پیروں تلے آ کر چرمراتے پتوں کو تکنے لگا۔ وہ خلاف معمول متفکر اور خاموش تھا۔ میں محسوس کر رہی ہوں تم کچھ پریشان ہو۔ ہاں، اس نے سر کو دھیرے سے جنبش دی تھی۔ میں پرسوں واپس جا رہا ہوں۔ سفیدے کے درخت زمین بوس ہونے لگے، اسٹریٹ لائٹس کی روشنی مدھم پڑنے لگی۔ بہت دیر تک اس کے منہ سے ایک لفظ بھی برآمد نہیں ہوا۔ تم چلے جاؤ گے اونیل؟ جانا تو پڑتا ہے، جانا تو پڑے گا ہی۔ ہمیشہ کے لیے کوئی کیسی اجنبی جگہ پر رک سکتا ہے؟ اس کی آواز میں نمی گھلنے لگی۔ تم مجھ سے شادی کرو گی؟ اچانک اونیل نے قدم روک کر پوچھا۔ وہ چلتی رہی۔ تم مسلمان ہو سکتے ہو؟ اونیل چپ رہا، وہ ایسی ہی خاموشی کی توقع کر رہی تھی۔ سفیدے کے دیو قامت درختوں کی پننگوں پر پہلی تاریخوں کا ادھورا چاند اس کے ساتھ ساتھ سفر کر رہا تھا۔ اس چاند میں روشنی کی ایک بوند نہیں تھی۔ سفید سنگ مرمر کا کوئی ٹکڑا درختوں کی شاخوں میں الجھتا ہوا ہوا کی ہتھیلی پر سوار اس کے سنگ محو سفر تھا۔ اپنے پہلو میں اسے اونیل کے قدموں کی چاپ سنائی نہیں دیتی تھی۔ جاسیہ، وہ آگے بڑھتی رہی۔ میں مسلم ہو جاؤں گا، میں تمہاری خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ اس کے اٹھتے قدم تھم گئے۔ بے یقینی سے اس نے مڑ کر اونیل کا چہرہ دیکھا جو اس لمحے جوش سے تمتمایا ہوا تھا۔ اگر مسلم ہو جانے سے مجھے تم مل سکتی ہو تو مجھے ایسا کرنے پر کوئی اعتراض نہیں۔ وہ تیزی سے چلتا اس کے قریب آ گیا۔ اس نے نظر اٹھا کر چاند کو دیکھا۔ چند لمحے پہلے جو چاند روشنی سے یکسر محروم تھا، اب اتنا چمکدار ہو گیا تھا کہ اس پر نظر ٹھہرانا مشکل تھا۔ میں صرف اس لیے کرسچن ہوں کہ میرے والدین کرسچن ہیں، اور تم محض اس وجہ سے مسلم ہو کہ تمہارے بڑے اس مذہب کے پیروکار تھے۔ یہ سلسلہ کس قدر مضحکہ خیز ہے۔ جس چیز کو میں نے اپنی مرضی سے چنا ہی نہیں، اس کے لیے اپنی زندگی برباد کر دینے کی بے وقوفی کا متحمل کم از کم میں نہیں ہو سکتا۔ اسے اپنی سماعت پر اعتبار نہیں آ رہا تھا۔ جس لمحے کے خوف سے اس کا دل سہم سہم کر دھڑکتا تھا، وہ اتنا سہل ہوگا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس روز تمہیں چرچ کے سامنے دیکھ کر میں سمجھی تھی کہ تم بہت مذہبی ہوگے، مگر تم تو… خوشی سے اس کی دھڑکن قابو سے باہر ہوئی تھی۔ چرچ جانے کا یہ مطلب نہیں کہ میں خود پر خوشیاں حرام کر لوں۔ جاسیہ، تم میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہو، اور میں کسی قیمت پر تمہیں نہیں چھوڑ سکتا۔ میری کمیونٹی مجھ سے قطع تعلق کر لے، چاہے ساری دنیا مجھ سے روٹھ جائے، میں تم سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ مذہب ہمارے درمیان نہیں آئے گا۔
ملا کیا سوچے گا اور پادری کیا کہے گا؟ ہمیں اس بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور شادی کرنے کی اس سے زیادہ ٹھوس وجہ کوئی نہیں ہو سکتی۔ میں اتنی خوش قسمت کیسے ہو سکتی ہوں؟ وہ ہوا کے دوش پر تیرتی سوچ رہی تھی۔ میں ابھی تمہارے ساتھ کسی بھی مسجد میں جا کر اسلام قبول کرنے پر تیار ہوں، لیکن کیا تمہاری امی رضامند ہو جائیں گی؟ وہ چونک گئی۔ امی؟ امی تو شاید اس بارے میں سنتے ہی آپے سے باہر ہو جائیں گی۔ اگر میرے مذہب تبدیل کرنے کے بعد بھی تمہاری امی اس شادی پر تیار نہ ہوئی تو کیا کرو گی تم؟ انہیں ناراض کرنے کی ہمت ہے تم میں؟ وہ اس کے شانے پر ہاتھ رکھے پوچھ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اس کے لمس کی حدت کو اپنے شانے میں جذب کر ہوتے محسوس کرتی رہی اور پھر ٹھوس لہجے میں بولی، ہاں، میں کسی بھی حد سے گزرنے کے لیے تیار ہوں۔ اونیل کے اپارٹمنٹ کے دروازے پر دستک دے کر وہ انتظار کرنے لگی۔ آج وہ 10 روز بعد اوکاڑا سے واپس آیا تھا اور ان 10 روز میں اسے بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ اونیل کے بغیر رہنا اب اس کے لیے ممکن نہیں تھا۔ کل رات کو اس نے فون کر کے اونیل سے بات کی تھی اور یہ جان کر کہ وہ اگلے روز واپس آ رہا تھا ایک ایک پل گننے لگی تھی۔ اونیل نے کالج سے چھٹی کے وقت ملنے کے لیے کہا تھا، لیکن وہ اس وقت تک انتظار کرنے کی متحمل نہیں ہو سکتی تھی۔ خود کو بہت سمجھانے بجھانے کے باوجود وہ اونیل کے اپارٹمنٹ میں آنے سے باز نہیں رکھ سکتی تھی۔ وہ آج سے پہلے کبھی اس کے ساتھ اس کے اپارٹمنٹ میں نہیں آئی تھی اور دروازے کے سامنے پہنچ کر کسی قدر تذبذب کا شکار ہو گئی تھی، لیکن اب تو وہ آ چکی تھی، دستک بھی دے چکی تھی۔ دروازے کی دوسری جانب قدموں کی چاپ لمحہ بلمحہ نزدیک آ رہی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ دروازہ کھلا اور اونیل نے بے تکلفی سے اسے ہاتھ سے تھام کر اندر کھینچ لیا۔ وہ اچانک حملے پر خود کو بروقت سنبھال نہ سکی اور لڑکھڑا کر اس کے کشادہ سینے سے جا ٹکرائی۔ اونیل! وہ اس کی گرفت میں کسمس آئی۔ مجھے یقین نہیں آتا، وہ خمار آلود لہجے میں بولتا اس پر جھکا۔ اس کی گرم سانسوں میں بسی تیز بھو کے بھبکے نے جاسیہ کی تمام حسیات کو بیدار کر دیا تھا۔ وحشت زدہ ہوتے ہوئے اس نے ایک جھٹکے سے خود کو اس کے بازوؤں سے آزاد کرایا۔ کیا ہوا؟ وہ اس کی گھبرائی ہوئی صورت پر نظریں گاڑ کر ہولے سے مسکرایا اور دروازے کو لاک کر دیا۔ اونیل کے چہرے کی غیر معمولی سرخی، چڑھی چڑھی آنکھیں اور قدموں کی لڑکھڑاہٹ اسے بہت کچھ سمجھا رہی تھی۔ سینٹر ٹیبل پر دھری لمبی گردن والی سبز بوتل اور بلوریں جام کی تہ میں تیرتے رنگین سیال کو دیکھ کر اس کے شکوک کی تصدیق ہو گئی۔ اونیل شراب پیتا ہے؟ اسے دکھ ہوا۔ ہونٹ کو چلتے ہوئے وہ صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ تم پریشان ہو گئی ہو جاسیہ؟ اطمینان سے بیٹھو، میں آؤٹ نہیں ہوں۔ مجھے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، وہ خود کو سرزنش کر رہی تھی۔ کچھ بولو نا، آئی سویئر میں زیادہ نہیں پیتا۔ تمہاری خاموشی مجھے گلٹی فیل کرنے پر مجبور کر رہی ہے۔ میں کیسے وقت گزارتا دوپہر کا انتظار کرتے کرتے؟ میں تو صرف اس اذیت ناک انتظار کی کوفت دور کرنے کے لیے۔ کم آن یار، گھبرانے کی کیا بات ہے؟ اس کی آواز میں لہک تھی اور جملے بے ربط۔ میں پریشان نہیں ہوں، وہ فقط اسی قدر کہہ سکی۔ اونیل ذرا سا ڈول کر اٹھا اور اس کے پہلو کے ساتھ پہلو جوڑ کر بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں تیرتے سرخ ڈورے جاسیہ کے حواس مختل کر رہے تھے۔ وہ آہستگی سے پرے کھسک گئی۔ تم اتنی خاموش کیوں ہو؟ میں نے کہا نا، میں سوبر ہوں۔ اس نے جھنجھلا کر ہاتھ جھٹکا۔ تمہارے آنے سے پہلے میں نے صرف 2 اسمال پیکس لیے تھے۔ میں نے تمہیں کتنا مس کیا، تمہیں ذرا بھی اندازہ نہیں ہے۔ میں نے بھی۔ جاسیہ نے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسائیں۔ وہ اپنے دل میں اونیل کے لیے خفگی یا غصہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اسے کچھ بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ ہاں، وہ یہ ضرور سوچ رہی تھی کہ اونیل کی آنکھوں میں تیرتی سرخی نے انہیں اور بھی زیادہ خوبصورت بنا دیا تھا۔ چلو ٹیرس پر چل کر بیٹھتے ہیں، آج بہت دنوں بعد بھرپور دھوپ نکلی ہے۔ اونیل نے کندھوں سے تھام کر اسے صوفے سے اٹھایا۔ عمارت کے پچھواڑے گھاس کے میدان میں چوبی نشستوں پر بہت سے لوگ بیٹھے تھے۔
चमकीली धूप, मखमली सब्ज घास और पथरीली रविश। तुम्हें पता है जासिया, एक डंड मिंट पेड़ को घूरते हुए ओनील ने उसे मुखातिब किया। शराबी खुदावंद की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। बाइबल में लिखा है, मुझे शराब बुरी लगती है लेकिन कभी कभार खुदावंद की बादशाही में। वो जेर लबी में बोलने लगा। हम ऐसे कामों से क्यों नहीं रुकते जिनसे रोक दिया गया है? जासिया ने मुताज्जिब होकर उसे देखा था। तुम्हें अपना मजहब छोड़ने पर दुख होगा ओनील? क्या तुम्हें लगता है कि तुम इस फैसले पर कायम रह सकोगे? उसने डरते डरते पूछा। ओनील ने नजरों का जाविया तब्दील करके एक जानदार मुस्कुराहट उसकी जानिब उछाली थी। मुझे सिर्फ तुम्हें छोड़कर दुख होगा। तुम्हारे लिए जो कुछ भी मुझे छोड़ना पड़ा छोड़ दूंगा। मजहब तो एक फंदे की तरह हमारी गर्दनों में कस दिया गया है। जो ताबेदारी मजहब मांगता है वो तो शायद सिधाए हुए जानवर भी ना दिखा सकें। तुमने कभी सर्कस देखा है? शेर एक मामूली और कमजोर इंसान के अहकामात की तामील करते हैं। तुम्हें क्या लगता है वो उस आदमी से खौफजदा होते हैं? उस आदमी के हाथ में अगर इलेक्ट्रिक बैटन ना हो तो शेर एक लम्हे में उसे चीर फाड़ दें। मजहब वो इलेक्ट्रिक बैटन है और मजहब के ठेकेदार उसे हरास फैलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। छोड़ो, कोई और बात करते हैं। वो अब संभला हुआ लग रहा था। तुमने अपनी अम्मी से बात की? उसका सर नफी में हिला। मैं कर लूंगी, जल्द ही कर लूंगी। उसने गोया खुद को तसल्ली दी थी। मेरी सालगिरह है इस थर्सडे को। मैकडोनल्ड में सेलिब्रेट करें या पीसी में? जैसे तुम्हारी मर्जी। मुझे तो तुम्हारी मर्जी अजीज है। वो मुस्कुराकर किसी इंग्लिश गाने की धुन पर सीटी बजाने लगा था। ओनील ने कम से कम मुझसे छुपाने की कोशिश नहीं की। उससे शादी के बाद मुझे उस बारे में पता चलता तो शायद मुझे ज्यादा दुख होता। वो डोर आई से मुझे देख चुका था। वो चाहता तो शराब की बोतल के ही छुपा देता और चाहता तो दरवाजा ही ना खोलता। मुझे कैसे पता चल सकता था? बहुत से लोग शराब पीते हैं लेकिन उन सब में एतराफ करने की जरूरत नहीं होती। ओनील कितना मुख्तलिफ है। उसने अपने बारे में कोई भी बात मुझसे पोशीदा नहीं रखी। वो खुद ही ओनील की वकालत कर रही थी। वैसे भी उसका जहन उस बारे में कोई फैसला करने से कासिर था। उसका ध्यान ओनील ओनील की सालगिरह पर लगा था। कोई अच्छा सा तोहफा खरीदने के लिए उसे खासी रकम चाहिए थी। अम्मी जेब खर्च के नाम पर हफ्ते में आध बार 10-15 रुपए उसकी हथेली पर रख दिया करती थी। इतने पैसों में से कुछ बचाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। उसकी ज्यादातर सहेलियां भी उसी की तरह लॉयर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखती थीं। उनसे भी उधार मिलने की तवक्को नहीं थी। ओनील को तोहफा देने के लिए वो रकम का बंदोबस्त कहाँ से करेगी? घर आने तक वो खासी मुतफक्किर हो चुकी थी। उसने तवे के नीचे आंच धीमी करते हुए मुड़ कर देखा। अज्जी किचन के दरवाजे में खड़ा था। सवेरे सवेरे होटल की काली चाय पीकर सारा अंदर जल जाता था। चल, तेरे आने का कोई फायदा तो हुआ। अज्जी डबल रोटियां बनाने वाली एक कंपनी में मुलाजिम था। वो फजर की अजानों से कबल घर से निकल जाता और कंपनी के मकामी डिपो जाकर डिपो इंचार्ज की मौजूदगी में गिनती करके माल गाड़ी में लोड करवाता। ताई जान या सदफ को इतनी जल्दी जागने की आदत नहीं थी, इसलिए उसे नाश्ता किए बगैर ही रुखसत होना पड़ता था। आयशा फजर की नमाज पढ़ने के लिए उसके डिपो जाने से पहले उठ जाती थी, सो उसके लिए नाश्ता तैयार करने की जिम्मेदारी उसने उठा ली थी। स्टेशन हेडक्वार्टर गया था मैं तेरे पास का पता करने के लिए। वो चौकी घसीट कर बैठ गया। किसी फौजी अफसर की सिफारिश चाहिए। सिविल बंदे को वैसे नहीं बना के देते। गड्डी का पास। वैसे भी सदफ के वास्ते मुझे बड़ी भाग दौड़ करनी पड़ी थी। उस कप्तान साहब की पोस्टिंग हो गई है जिसने पहले काम करवाया था। बाकी तो कोई तकलीफ नहीं, पर कॉलेज से बस स्टॉप पहुंचना बड़ा मुश्किल है। तांगा कभी मिलता है कभी नहीं। कई बार सालम टांगा करना पड़ता है। 15-20 रुपए मांगते हैं तांगे वाले। आयशा ने रोटी तवे पर डालते हुए कहा। एक दो रोज सदफ उसके साथ प्राइवेट बस पर गई थी, मगर अब वो अकेली ही आ जा रही थी।
پیسوں کی فکر نہ کیا کر، مجھ سے لے لیا کر جتنی ضرورت ہو۔ نہیں، پیسے ہیں میرے پاس۔ شرماتی کیوں ہے؟ میں کوئی غیر تھوڑی ہوں۔ وہ دھوئیں سے جھلستی دیوار کو دیکھنے لگی۔ اجی اٹھ کر چلا گیا تھا۔ جب وہ روٹی چنگیر میں رکھ رہی تھی تو اجی نے ایک شاپر لا کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ پوچھے گی نہیں اس میں کیا ہے؟ وہ خاموشی سے رکابی میں سالن نکالتی رہی۔ او، کچھ بولا بھی کر، ہر وقت چپ نہ رہا کر۔ سوٹ لایا ہوں تیرے لیے، بازار گیا تھا، پسند آ گیا تو خرید لیا۔ دکاندار سے بات کر لی تھی کہ اگر سوٹ کا رنگ یا ڈیزائن پسند نہ آیا تو 3-4 دنوں میں بدلوا لوں گا۔ دیکھ تو صحیح تجھے پسند بھی ہے یا نہیں۔ اس کا ہاتھ شاپر کی طرف نہیں بڑھا۔ کھانا اجی کے سامنے چوکی پر رکھ کر وہ باہر جانے لگی۔ تھی کہ وہ اٹھ کر اس کے سامنے آ گیا۔ تو سمجھتی کیا ہے خود کو؟ اس کے لہجے میں تیش تھا۔ تم یہ سوٹ میرے لیے کیوں لائے ہو؟ اچھی لگتی ہے تو مجھے اس لیے لایا ہوں، پر تجھ میں ہے کچھ نہیں۔ میں ہی آنکھ کا اندھا ہوں۔ اوئے، تو ہے کیا شے؟ کیا ہے تجھ میں جس پر تو اتنا کرتی ہے؟ تیری آنکھوں میں یہ کالے سنپولیے کنڈلی مار کے نہ بیٹھے ہوتے تو میں… اسے روتے دیکھ کر وہ خاموش ہو گیا۔ بیڑا غرق ہو ان آنسوؤں کا جو ہر دم بہنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اس نے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ وہ سر جھکائے اس کے قریب سے گزرنے لگی مگر وہ مزید پھیل کر کھڑا ہو گیا۔ جب تک چپ نہیں کرے گی جانے نہیں دوں گا، چاہے سورج چڑھائے، ادھر ہی کھڑی رہے گی۔ آنسو کچھ اور روانی سے اس کے گالوں پر لڑھکنے لگے تھے۔ میری مت ماری گئی تھی جو تجھ سے پیار کی بات کر بیٹھا، خدا قسم وہ ہمسائیوں کی مسرت مرتی ہے مجھ پر۔ ذرا جو چھت پر چلا جاؤں تو صبح سے شام تک کپڑے سکھاتے سکھاتے پاگل ہو جاتی ہے۔ اور ایک تو ہے۔ اس کی آواز کی کرختگی مفقود ہو گئی تھی۔ مجھ سے ایسی باتیں… وہ جملہ مکمل نہ کر سکی۔ چل نکل یہاں سے، جا کے نماز پڑھ، پاگل سارے جہان کی۔ اس نے ایک طرف ہٹ کر راستہ دے دیا۔ وہ سوٹ صدف، آگ لگا دے اسے۔ وہ تلخی سے بڑبڑایا اور چوکی کو ٹھوکر مار کر چلا گیا۔ وہ چوکی پر بیٹھ کر اذان کا انتظار کرنے لگی۔ اسے معلوم تھا کہ اجی سے اس کی شادی متوقع تھی۔ ان کی برادری میں غیروں میں رشتہ کرنے کا رواج نہیں تھا۔ اماں، ابا اور تایا جی کے درمیان ایک طرح سے بات طے ہو چکی تھی۔ تائی جان کی مخالفت کا سامنا نہ ہوتا تو شاید اب تک منگنی بھی ہو چکی ہوتی۔ اجی سے شادی پر اسے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ وہ میٹرک پاس تھا، شکل و صورت اچھی تھی، ملازمت بھی کر رہا تھا۔ وہ بالکل ان پڑھ ہوتا، بدصورت ہوتا تو بھی اسے اس رشتے سے انکار نہ ہوتا۔ اس نے کبھی اس نہج پر نہیں سوچا تھا کہ کسی سے شادی کرنے کے لیے اسے محبت ہونا ضروری ہے۔ اسے اتنی محبتیں میسر تھیں کہ کسی اور کی محبت کی چاہ باقی نہیں تھی۔ کنویں کی تہہ میں اگنے والے پودے کو بارش کی آس نہیں ہوتی، وہ بھی ایسا ایک پودا تھی۔ پریم جل سے تراریز، بچپن سے لے کر اب تک وہ ایسی مکمل محبتوں کے گھیرے میں رہی تھی جن میں رخنا نہیں تھا، کھوٹ نہیں تھا۔ ابا کی محبت جو وہ سر درد کا دم کرتے ہوئے پھونکوں میں بھر بھر کر پیشانی پر اونڈیلتی۔ ابا سے دم کروانا اسے اتنا اچھا لگتا تھا کہ کئی بار وہ جھوٹ موٹ سر درد کا بہانہ کر دیتی۔ ابا ماتھے کی جلد کو چٹکی میں بھر کر ذرا سا کھینچتے اور چھو چھو کرتے جاتے۔ وہ آنکھیں بند کر کے دعا کرتی کہ آج دم طویل ہو جائے، ابا پڑھتے ہوئے بار بار بھولیں۔ اماں کی محبت جو وہ دیسی گھی کے پراٹھوں، ساگ، بھات اور ترکاریوں میں گھول گھول کر نچھاور کرتی۔ اماں کے ہاتھ میں ذائقہ نہیں تھا۔ کئی بار جب بھنڈی کا سالن لیسدار بنتا یا بوٹیاں کچی رہ جاتی، نمک مرچ کم یا زیادہ ہو جاتا اور ان میں سے کوئی منہ تھتھا کر کھانے سے ہاتھ کھینچ لیتا تو اماں کہتی، اللہ کے کاموں میں کس کا دخل ہے؟ لون ڈالتے میرا ہاتھ کام گیا۔ یا کہتی، کسائی نے بڈھا بکرا ذبح کیا تو میرا کیا قصور؟ یہ جملے وہ اتنی عاجزی سے بولتی کہ مانے بنا چارہ نہ رہتا۔ کنیز کی محبت، آپا کی محبت، اسے تو مرغی کے چوزوں اور سیوتی کے برف ایسے سفید پھولوں سے بھی محبت تھی، اور ان سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت جس کے سامنے سب محبتیں ہیچ تھیں۔
اذان کی آواز آنے لگتی تو وہ ایک ایک حرف غور سے سنتی، غلاموں کا جواب دیتی۔ اسے لگتا کہ اسے خاص طور پر بلایا جا رہا ہے۔ تفاخر سے اس کے چال میں اطراحٹ سی آ جاتی۔ روٹی کا ہر لقمہ توڑنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتی، اسے یوں بڑبڑاتے اور نہایت آہستگی سے روٹی کھاتے دیکھ کر اماں چڑ جاتی۔ ایک روٹی کھانے میں تجھے ورے لنگ گئے، بڑی لجی ہے تو۔ وہ مسکرائے جاتی، بسم اللہ پڑھے جاتی۔ اس محبت کے بعد اسے کسی اور محبت کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا دل مطمئن تھا، کوئی ہلچل نہیں تھی، تو وہ کیوں غیر اہم اور بے حقیقت چیزوں کے پیچھے بھاگتی؟ اذان شروع ہو گئی تھی۔ اس نے روٹی دسترخوان میں لپیٹ کر ہاٹ پاٹ میں رکھی، سالن دیگچی میں ڈالا اور باہر نکلنے لگی تھی کہ صدف آ گئی۔ اجی بھائی کھانا نہیں کھا کر گئے؟ نہیں۔ کیوں؟ وہ تولیے سے ہاتھ پہنچتی اس شاپر کی طرف بڑھی جو اب تک ویسے ہی فرش پر دھرا تھا۔ ایک لمحے کے لیے عائشہ کا دل زور سے دھڑکا۔ یہ سوٹ وہ تمہارے لیے لائے ہیں؟ بڑی بات ہے بھائی، میرا یا امی کا خیال تو انہیں کبھی نہیں آیا۔ اس کی آواز میں طنز کی آمیزش تھی۔ کچن سے آوازیں آ رہی تھیں۔ لگتا تھا اجی بھائی غصے میں ہیں۔ کیا تم کو سوٹ پسند نہیں آیا؟ ڈیزائن تو بہت زبردست ہے۔ وہ کپڑے کی تہیں کھول کر دیکھنے لگی۔ یہ تم رکھ لو صدف، میں نے تو اجی سے نہیں کہا، وہ خود ہی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کیسے اپنی صفائی پیش کرے۔ کیوں؟ میں کیوں رکھ لوں؟ تمہارے لیے لائے ہیں تو تم ہی پہنو۔ اچھا، میں تائی جان سے پوچھ لوں گی، شاید انہیں پسند آ جائے، وہ آہستگی سے کہہ کر مڑ گئی۔ نماز کو دیر ہو رہی ہوگی۔ ہاں جی، نمازیں اپنی جگہ۔ چبھتی ہوئی آواز، تضحیک آمیز لہجہ۔ عائشہ کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں۔ پتہ نہیں وہ تائی جان سے کیا کہہ دے، سارا دن سوچ سوچ کر وہ پریشان ہوتی رہی، اس جگہ بیٹھنے سے گریز کرتی رہی جہاں وہ موجود ہوتی، لیکن انہوں نے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی تھی۔ شام کو میری اس سے ملنے کے لیے آ گئی۔ آپ کو گھر کیسے ملا؟ اس کی اچانک آمد پر وہ حیرت زدہ تھی۔ صدف کی ایک کلاس فیلو سے معلوم کیا، میں ادھر کینٹ آئی ہوئی تھی، سوچا تم سے ملتی چلوں۔ اس روز تم بغیر بتائے کہاں چلی گئی تھی؟ میں سارے کالج میں ڈھونڈتی پھری، اونیل کہہ رہا تھا تم کو کوئی لڑکی بلا کر لے گئی تھی، کم از کم مجھے بتا کر تو جاتی۔ عائشہ نے اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ بس پاس بن گیا تمہارا؟ نہیں جی، ابھی تک تو کچھ نہیں ہو سکا۔ وہ میری کے لیے شربت بنانے اٹھ گئی۔ شوکیس سے کانچ کے گلاس اور جگ نکالتے دیکھ کر تائی جان اس پر برس پڑی۔ سارے گھر میں یہ ایک ہی شیشے کا سیٹ سالم بچا ہے، صدف کی سسرال سے کوئی آ جائے تو گھڑی کی گھڑی سجاوٹ کے لیے رکھ دیتی ہوں۔ اسٹیل کے گلاسوں سے باورچی خانہ بھرا پڑا ہے، ان میں سے کون سے کیڑے پڑے ہیں جو یا شیشے کے گلاس میں شربت پلائے بنا تمہاری ناک نہیں رہتی؟ میں نے تو آج تک تمہارے گھر سے کانچ کے برتن میں کچھ کھا پی کر نہیں دیکھا، یہاں آ کر تم لوگوں کے نخرے ہی اور ہو جاتے ہیں۔ ان کی آواز اتنی بلند ضرور تھی کہ ساتھ والے کمرے میں موجود میری کے کانوں تک پہنچ جاتی۔ صبح والی بات کا غصہ انہوں نے اس بہانے نکالا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ صدف ان سے ذکر نہ کرتی؟ وہ اسٹیل کے گلاس میں شربت ڈال کر شرمسار سی میری کے پاس آ گئی۔ وہ کچھ دیر بیٹھی عائشہ سے ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی۔ وہ اس سے نظریں ملانے سے گریزاں تھی، مگر میری نے اس بات کا ذرا سا بھی احساس نہیں دلایا کہ وہ تائی جان کی باتیں سن چکی تھی۔ یہاں دراز میں 2000 روپے رکھے تھے، وہ کہاں ہیں؟ عفت پچھلے آدھے گھنٹے میں پورا گھر کھنگال چکی تھی۔ وہ مسلسل کتاب پر نظریں جمائے خود کو محو ظاہر کرنے میں کوشاں تھی۔ عفت نے گھر کا ہر کونا خدرہ کھوج لیا تھا، کچن میں، باتھ روم میں، کھڑکیوں کے پردوں کے پیچھے، صوفوں کی گدیوں تلے، ٹی وی ٹرالی کی درازوں میں، ہر جگہ دیکھنے کے بعد وہ رائٹنگ ٹیبل کی درازوں میں سے ایک ایک چیز نکال کر باہر اچھالنے لگی تھی۔ شاید تیسری یا چوتھی بار وہ ان درازوں کی تلاشی لے رہی تھی۔ یہی رکھے تھے، اچھی طرح یاد ہے مجھے۔ ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ تمہیں ذرا بھی احساس نہیں ہے میری پریشانی کا؟ اسے لا تعلق بیٹھے دیکھ کر وہ پھٹ پڑی۔ اٹھو اور تلاش کرو، کہاں چلے گئے؟ میں پاگل ہو جاؤں گی۔ انہوں نے اس کے ہاتھ سے کتاب چھین لی۔
रोजाना ही कोई ना कोई चीज आप कहीं रख कर भूल जाती हैं, वो लापरवाही से बोली। आज कोई नई बात तो नहीं है, ये किताब मुझे दे दें, मेरा टेस्ट है कल। भाड़ में गया तुम्हारा टेस्ट, कोई आया तो नहीं था मेरे बाद? बराबर वाली आसफा तो नहीं आई थी? पहले भी वो पूरा कटलरी सेट उठाकर ले गई थी बगैर बताए। वो तो नहीं आई, हाँ। उसे जैसे कुछ याद आ गया था। पतरस आया था कूड़ा लेने के लिए, मैं तो बाथरूम में चली गई थी। शायद वो यहाँ आया हो। उस बदबख्त को अकेला क्यों छोड़ा तुमने? लानत हो तुम्हारी अकल पर। पैसे यहाँ हो तो मुझे मिले। दराज में सबसे ऊपर रखे थे, कभी हो ही नहीं सकता कि उसने तलाशी ना ली हो। या अल्लाह! वो कुर्सी पर ढह गई। परवीन को पिछले 3 माह से टाल रही हूं मैं। अब वो भला मानेगी कि पैसे चोरी हो गए हैं? नंद उसकी हॉस्पिटल में पड़ी है। उसे इन दिनों बहुत ज्यादा जरूरत है। कितनी मुश्किल से मैंने। वो सुन होते हुए बाजू को दूसरे हाथ से दबाने लगी। जासिया खामोश खड़ी उनकी धुंधलाती हुई आंखों को देखती रही थी। अम्मी, मैं अनिला के घर चली जाऊं? मेरे पास जर्नलिज्म के नोट्स। दफा हो जाओ, जहन्नुम में जाओ। उसकी बात पूरी होने से पहले वो चीख पड़ी। बाहर निकलने से पहले उसने जर्सी की आस्तीन को छूकर नोटों की मौजूदगी का इत्मीनान किया था। बहुत सोच विचार के बाद उसने एक खूबसूरत पैकिंग वाला मर्दाना कलोन, टाई का फ्लिंक्स और सुर्ख फूलों का बुके खरीदा। इस तमाम खरीदारी में तकरीबन 1.5 घंटा सर्फ हो गया था। बाजार से वो अनीला के घर चली गई थी। अनीला क्लास की वाहिद लड़की थी जिसे उसने ओनील के मुतालिक बता रखा था। सारी चीजें उसके पास रखवा कर वो वापसी के लिए रवाना हुई। अनीला के इस अवसर पर उसे बताया था कि उसे 10 रुपए रोजाना की कमेटी डाल रखी थी और ये तहाइफ उसी कमेटी के पैसों से खरीदे गए थे। अनीला का घर कदीम शहर में रेलवे लाइन के करीब था। रेल की पटरी से जरा फासले पर गंदे पानी का एक चौड़ा सा नाला बल खाता हुआ आबादी की तरफ बढ़ता था। वापसी पर जब वो वैगन स्टॉप तक जाने के लिए पुलिया से गुजर रही थी तो बाएं हाथ नाले के किनारे घोड़े पे बैठी वो जश्त रो भिकारन दिखाई दी। उसकी उधड़े हुए गोशे वाली खून रंग आंखों को खुद पर जमे पाकर जासिया की टांगे यकबारगी लरस गई थी। हतल वसा तेजी से वो पुलिया पार कर गई। अपने ओकब में उसकी चीख सुनकर वो ठहरने पर मजबूर हुई। कोर्स गजीदा बुढ़िया नाले के कसीफ पानी में गिरी चिल्ला रही थी। ए है अल्लाह, माँ गिर गईयो, निकाल माँ को। ई जलमी ते को जरी तरस न आवे, निकाल दे माँ को। हाय अल्लाह, मैं गिर गई, निकाल मुझे। तुझे जरा तरस नहीं आता? निकाल दे मुझे। वो गंदगी से लिथड़े गलीज हाथ किनारे की भुरभुरी मिट्टी पर जमाने की कोशिश कर रही थी। नाला खासा गहरा था, सिर्फ उसका चेहरा और गर्दन किनारे से ऊपर थी। री कोई सोंक से ना गिरे, पैर फिसल जावे, तैं गिरी ता कौन निकालेगा तैं को? वस ने हथ ना पकड़ा ता बोल रही कैसे निकलेगी? कौन निकल सके है वस के हत्था बगैर? री कोई शौक से नहीं गिरता, पैर फिसल जाता है तो गिरी तो कौन निकालेगा तुझे? उसने हाथ ना पकड़ा तो बोल रही कैसे निकलेगी? कौन निकल सकता है उसके हाथों के बगैर? जासिया ने उसके भयानक चेहरे को सरसेंगी से देखकर मनोवजनी कदम आगे बढ़ाए। तै समझे तूत की डाली होवे, लचके जावे टूटे ना। भूले तैं की, भूले नारी तैं, किक्कर की सूखी हुई सोटी, जरी ज्यादा वजन पड़े ता तिड़क जावे। तू समझती है तू शहतूत की गीली डाली है? लचकती जाएगी, टूटेगी नहीं। भूल है तेरी। नारी तू कीकर की सूखी हुई शाख है, जरा ज्यादा वजन पड़ा तो तिड़क जाएगी। उसकी आवाज जासिया के ताकुब में थी। कोढ़ी है कोढ़ी, बुढ़िया ने मजनूनाना कह कहा लगाया। ए कोढ़िए, कोढ़िए, ये कोढ़ी है, कोढ़ी है। वो पीछे देखे बिना लर्जीदा कदमों से आगे बढ़ती रही। बुढ़िया की सरसराती हुई रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज तादेर उसके कानों में गूंजती रही थी। आईने के सामने खड़ी वो हर जाविये से अपना जायजा ले रही थी। उसने अपना बेहतरीन सूट पहन रखा था और वो पिछले कई मिनटों से उसकी निगाहें आईने में अपने अक्स पर जमी थीं। आज जुमेरात थी, वो ओनील के लिए तैयार हो रही थी।
طے شدہ پروگرام کے مطابق اسے گھر سے کالج کے لیے نکلنا تھا۔ کل جو تحائف اس نے انیلا کے پاس رکھوائے تھے وہ کالج گیٹ پر انیلا سے وصول کرتی اور پھر مقررہ وقت پر اونیل اسے لینے آ جاتا۔ اس نے گھڑی میں وقت دیکھا، ابھی اس کے گھر سے نکلنے میں 1 گھنٹہ باقی تھا۔ وہ بہت جلدی اٹھ کر تیار ہونے لگی تھی۔ نیچے امی بھی اسکول کے لیے تیار ہو رہی تھی، وہ عموماً اس سے پہلے روانہ ہو جایا کرتی تھیں۔ کال بیل کی آواز نے سوچوں کا تانا بانا بکھیر دیا تھا۔ کچھ دیر وہ انتظار کرتی رہی مگر امی کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر سیڑھیوں کی جانب بڑھی۔ وہ شاید باتھ روم میں تھی، اسی لیے دروازہ اب تک نہیں کھولا تھا۔ کال بیل دوبارہ بجی، وہ جھنجھلا کر تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگی۔ ابھی وہ نیچے نہیں پہنچی تھی کہ امی دروازے کی جانب بڑھتی دکھائی دیں۔ وہ وہیں سے پلٹ کر دوبارہ آئینے کے سامنے جم گئی تھی۔ کیا ہے مجھ میں جس کی بنا پر اونیل مجھ سے محبت کرتا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں۔ میری آنکھیں، اسے پلکوں پر مسکارا لگاتے ہوئے خود کلامی کی، بالکل عام سی ہیں، کوئی خاص بات نہیں ہے ان میں۔ میرے گال، اس نے رخساروں کو ہاتھ لگایا۔ ایسا چہرہ، ایسی رنگت تو ہزاروں لڑکیوں کی ہوگی، اس نے مجھے کیوں چنا؟ میری گردن، لاکٹ کا ہک بند کرتے ہوئے وہ اپنی گردن کا جائزہ لینے لگی۔ میری گردن خوبصورت تو ہے لیکن ایسی بھی نہیں کہ اونیل اس پر توجہ دے۔ وہ تو دیوتا ہے، میں کیا ہوں اس کے مقابل؟ میری حیثیت اس کے سامنے ایک حقیر داسی سے زیادہ نہیں۔ اس نے محبت کے لیے میرا انتخاب کیوں کیا؟ وہ شکر گزاری سے بچھی جا رہی تھی۔ نچلے کمرے سے کسی عورت کے تیز تیز بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ آواز مانوس لگتی تھی لیکن وہ پہچان نہیں پا رہی تھی۔ کوئی ہمسائی ہوگی۔ سسرال کی برائیاں کرتے ہوئے یہ شادی شدہ عورتیں کس قدر جذباتی ہو جاتی ہیں۔ کندھے جھٹک کر وہ گھنے سے بالوں میں برش کرنے لگی۔ بہت دیر تک وہ اپنے نقوش کو چھو کر دیکھتی رہی تھی۔ جب بھی آئینے کے سامنے سے ہٹنے لگتی اسے تیاری میں کوئی سکم محسوس ہونے لگتا۔ کبھی آئی شیڈو گہرا ہو جاتا تو کبھی لپسٹک کا رنگ پھیکا اور بے جان لگنے لگتا۔ وہ نئے سرے سے خود کو سنوارنے کے جتن کرنے لگتی۔ جب وہ نیچے اتر رہی تھی اس وقت بھی پوری طرح مطمئن نہیں تھی۔ اس کے خیال میں اس نے بلش آن کا درست شیڈ منتخب نہیں کیا تھا۔ باہر آنے سے قبل اس نے سر اور شانوں کے گرد گرم شال کو اچھی طرح لپیٹ لیا تھا تاکہ امی اس کی غیر معمولی تیاری کو محسوس نہ کر سکیں۔ وہ عورت جا چکی تھی، امی اکیلی بیٹھی تھیں۔ ایک لہجہ اسے یوں محسوس ہوا جیسے سیڑھیاں اپنی جگہ سے کھسک گئی ہوں۔ امی کے سامنے میز پر جو کچھ موجود تھا اسے دیکھ کر اس کا دل چاہا تھا کہ وہ بھاگتی ہوئی واپس جائے اور خود کو کمرے میں بند کر لے، مگر اس ارادے پر عمل کرنا ناممکن تھا۔ اس کا نچلا دھڑ پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے دیکھ کر امی اپنی جگہ سے اٹھ کر آئیں اور اس کا بے جان ہاتھ پکڑ کر اسے نیچے گھسیٹ لیا۔ انیلا کی امی آئی تھیں، کچھ چیزیں دے گئی ہیں، دیکھو گی وہ کیا لے کر آئی ہیں؟ امی کی آواز کسی باز گزشت کی مانند لہرائی، اس کی آنکھیں فرش پر جمی رہیں۔ یہ دیکھو، وہ میز سے ڈبے اٹھا اٹھا کر اس کے منہ پر مارنے لگی۔ دیکھو انہیں، تمہاری شاپنگ ہے نا یہ، کہیں وہ غلطی سے تو نہیں دے گئیں؟ انہوں نے پھٹے ہوئے پھولدار ریپر مٹھیوں میں بھیج کر اس کے قدموں میں اچھالے تھے۔ وہ سر جھکائے ساکت کھڑی رہی تھی۔ پیسے کم تو نہیں پڑ گئے تھے؟ کسی اونچے شاپنگ مال سے خریدی ہوئی چیزیں لگتی ہیں۔ پھولوں کا بوکے اس کے چہرے سے ٹکرایا تھا، اس کی پلکوں نے جنبش نہیں کی تھی۔ بولو جاسیہ، مجھے کس بات کا انعام دیا ہے تم نے؟ اپنی جوانی بیوگی میں گزارنے کا یا تمہاری خاطر ساری زندگی دھکے کھانے کا؟ میری کس نیکی کا صلہ ہے یہ؟ وہ تیش سے لرزتی آگے بڑھی اور اس پر تھپڑوں کی بارش کر دی۔ اس کے حلق سے کراہیں نکلتی رہیں لیکن اس نے آنکھ اٹھا کر ان کا چہرہ نہیں دیکھا تھا۔ تم میری آنکھوں میں دھول جھونکتی رہی اور میں سمجھتی رہی میری بیٹی تم ایک عیسائی کے ساتھ۔ ان کی آواز پھٹ سی گئی تھی۔ یقیناً وہ اس کے ہاتھ کا لکھا ہوا کارڈ پڑھ چکی تھی یا شاید انیلا نے اپنی امی کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ میں اس سے شادی کروں گی۔ مار کھاتے ہوئے اس کے ہونٹ بہت آہستگی سے ہلے تھے۔ کیا کہا تم نے؟ کیا کہا؟ تم اس سے شادی؟ امی نے اس کے بال مٹھی میں جکڑ کر الٹے ہاتھ کا زوردار تھپڑ اس کے گال پر مارا۔ ہاں میں کروں گی۔ وہ ایک دم وہ بپھر کر پیچھے ہٹی۔ وہ مسلمان ہو جائے گا، میں اسی سے شادی کروں گی۔ وہ میری خاطر مسلمان ہو جائے گا۔
وہ چلانے لگی، آپ مجھے روک نہیں سکتی، میرے جو جی میں آئے گا کروں گی، میں اس سے محبت کرتی ہوں۔ اسی سے امی نے ایک اور تھپڑ اس کے چہرے پر مار دیا۔ محبت کیا ہوتی ہے؟ محبت والدین کو دھوکہ دینا محبت ہوتی ہے؟ اپنی عزت، اپنے گھر والوں کی عزت کو سرے بازار نیلام کرنا محبت ہوتی ہے؟ یہ ہوتی ہے محبت؟ ایسی محبت پر لعنت ہے۔ ان کا جسم دھیرے دھیرے کانپ رہا تھا۔ میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، میں نے کوئی برائی نہیں کی، غلطی تو ساری میری ہے، میں غلط ہوں، تم پر اعتبار کر کے میں نے غلطی کی ہے۔ ان کا ہاتھ ایک بار پھر اٹھا تھا، وہ ان کی پہنچ سے دور ہو کر چیخی، اب مجھے ہاتھ مت لگائیے گا، اب میں اور برداشت نہیں کروں گی۔ کیا کرو گی تم؟ کیا کر لو گی؟ بولو، کیا کرو گی؟ مجھے جان سے مار دو گی؟ مار دو، میرا گلا دبا دو، تم نے مجھے زندہ ہی کب چھوڑا ہے؟ وہ ان کے چہرے کو تنفر سے گھورتی رہی۔ عفت نے ہاتھ بڑھا کر اسے کندھے سے دبوچا اور اسے ساتھ لیے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ بار بار اس کا جی چاہا کہ وہ ان سے ہاتھ چھڑا کر بھاگ جائے، مگر ان کے ساتھ گھسٹتی رہی۔ اسے کمرے میں دھکا دے کر انہوں نے دروازہ باہر سے مقفل کر دیا۔ وہ بستر پر بیٹھ کر بند دروازے کو گھورنے لگی۔ امی کے رونے کی آواز درزوں سے چھن چھن کر اس تک پہنچ رہی تھی۔ دروازے پر دستک دیتے دیتے اس کی ہتھیلیاں دکھنے لگی تھیں، لیکن اسے اس بات کی قطعاً پرواہ نہ تھی۔ صبح سے وہ مسلسل دروازہ پیٹ رہی تھی، بغیر رکے، امی کی ڈانٹ پھٹکار، التجاؤں، منتوں کی پرواہ کیے بنا۔ وہ دونوں ہاتھ دروازے پر پوری قوت سے مارتی جا رہی تھی۔ امی کی آواز سنائی دیتی تو وہ چیخنے چلانے لگتی۔ اسے کمرے میں بند ہوئے 2 دن ہو گئے تھے۔ اس دوران ایک بار بھی دروازہ نہیں کھلا تھا۔ امی کھانا ٹرے میں رکھ کر دروازے کے نچلے خلا سے اندر دھکیل دیتی اور وہ برتن دیواروں پر دے مارتی۔ 2 دن سے اس نے ایک نوالا بھی حلق سے نہیں اتارا تھا، مگر اسے بھوک پیاس کا متعلق احساس نہیں تھا۔ اونیل کے علاوہ اسے کسی بھی چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ تمہیں اپنی اور میری عزت کا ذرا خیال نہیں جاسیا؟ لوگ تمہارے شور مچانے کی وجہ پوچھیں گے تو میں کیا جواب دوں گی؟ تم اتنی بے حس کیوں ہو گئی ہو؟ تمہیں مجھ پر ترس کیوں نہیں آتا؟ عفت اسے سمجھاتے سمجھاتے عاجز آ گئی تھی۔ اس کی وجہ سے وہ اسکول بھی نہیں جا رہی تھی۔ آپ کو مجھ پر ترس نہیں آتا تو میں آپ پر ترس کیوں کھاؤں؟ آپ کو لوگوں کی پرواہ ہے، میرا کوئی احساس نہیں۔ میں بہت تکلیف میں ہوں، دروازہ کھول دیں، مجھ پر رحم کریں۔ چیختے چیختے اس کا گلا بیٹھ گیا تھا۔ میں نے ساری زندگی تمہاری خاطر، صرف تمہاری خاطر بیوگی میں گزار دی۔ میں نے کیا نہیں کیا تمہارے لیے؟ کس چیز سے محروم رکھا؟ اچھے کپڑے، اچھا کھانا، تعلیم، ان سب کے باوجود تم میرے منہ پر کالک ملنا چاہتی ہو؟ میں آپ کے احسانات کی فہرست نہیں سننا چاہتی۔ ساری زندگی آپ نے کیا ہی کیا ہے سوائے احسانات گنوانے کے؟ اولاد کی خاطر تمام والدین یہ سب کرتے ہیں، آپ نے کوئی انوکھا کام نہیں کیا، اور کچھ کیا بھی ہے تو اس میں میری خواہش شامل نہیں تھی۔ میں نے آپ سے کوئی قربانی نہیں مانگی۔ آپ دوسری شادی کر لیتی، مجھ سے بھیک منگوا لیتی، آپ جیسے بھی رکھتی میں رہ لیتی۔ کاش آپ مجھے کچھ بھی نہ دیتی، لیکن مجھے انسان سمجھتی۔ اپنی اولاد سے تو جانور بھی پیار کرتے ہیں۔ آپ کیسی ماں ہیں؟ آپ مجھے تکلیف میں دیکھ کر خوش ہیں؟ اس کی آواز میں آنسوؤں کی نمی شامل ہو گئی۔ عیسائی سے شادی کرو گی، اس کا مطلب جانتی ہو تم؟ تمہیں اللہ سے خوف نہیں آتا؟ اللہ کا خوف؟ آپ کو اللہ کیسے یاد آ گیا امی؟ آج کیسے آپ نے اس کا نام لے لیا؟ میں نے آپ کو کبھی نماز پڑھتے نہیں دیکھا، ساری زندگی آپ نے اس کا ذکر نہیں کیا، اور اب آپ مجھے سو خوف دلا رہی ہیں؟ آپ نے تو مجھے لوگوں سے ڈرنا سکھایا ہے، معاشرے سے خوف کھانا سکھایا۔ اللہ سے ڈرانا تو آپ بھول ہی گئی۔ اب میں کیسے ڈر جاؤں؟ میں کوئی گناہ نہیں کر رہی۔ وہ مسلمان ہونے کو تیار ہے، آپ کو عیسائی سے شادی کرنے پر اعتراض ہے نا؟ جب وہ اپنا مذہب ہی چھوڑ دے گا تو آپ کس لیے مجھے روک رہی ہیں؟ آپ کو اعتراض ہے تو میری خوشی پر، اعتراض ہے تو صرف اس بات پر کہ میں نے اپنے بارے میں خود فیصلہ کیوں کر لیا، آپ کے سامنے سر جھکا کر کیوں نہیں بیٹھی رہی؟ یہی بات آپ کو دکھ دے رہی ہے نا؟ آپ سے برداشت نہیں ہوتا کہ آپ کی بیٹی اپنی پسند سے شادی کر لے۔ مذہب کا تو محض ایک بہانہ ہے۔ میں کسی غیر مسلم سے شادی کرتی تو بے شک آپ مجھے روک لیتی، لیکن میں تو مسلمان سے شادی کروں گی۔ تم پاگل ہو گئی ہو، لیکن میری عقل ابھی سلامت ہے۔ میں تمہیں یہ منمانی ہرگز نہیں کرنے دوں گی۔ اور کان کھول کر سن لو،
अगर तुमने ओ'नील से मिलने की कोशिश की या वो हमारे घर आया तो मैं पुलिस में उसके खिलाफ रिपोर्ट कर दूंगी। उनके कदमों की चाप को दूर होते सुनकर जासिया फिर से दरवाजा धड़धड़ाने लगी। आप अल्लाह की बात करती हैं। अल्लाह तो जबर करने को नहीं कहता। वो तो नहीं कहता। उसने स्टूल उठाकर दरवाजे की सिमत उछाल दिया और फर्श पर गिरकर रोने लगी। जिंदगी में पहली बार उसे अपनी माँ से नफरत महसूस हो रही थी। दुनिया का हर वो शख्स उसका दुश्मन था जो उसके और ओनील के दरमियान आ जाता। उसने मेरा कितना इंतजार किया होगा और मुझे ना देखकर किस कदर मायूस हुआ होगा। वो धुंधली आंखों से दीवारों पर रेंगती मुजमहिल जर्द रोशनी को देखने लगी। पता नहीं उसने क्या सोचा हो, वो सिर्फ मेरे लिए तो वापस आया था। दीवारें पानी में डूबने लगी। मैं क्या करूं? कहीं वो वापस न चला जाए। वो उठकर बेचैनी से टहलने लगी। मैं मर जाऊंगी, मैं नहीं रह सकती, उसके बगैर नहीं रह सकती। जाने कितनी देर वो कमरे के तूलो अर्ज में भटकती रही। उसकी टांगें थकन से शल हो गईं। खिड़की के सामने ठहर कर उसने नम आंखों को पोंछा था। ठीक है, ऐसे ही ठीक है। अगर आप मुझे तकलीफ में देखकर खुश हैं, तो मुझे भी आपको दुख देते हुए अफसोस नहीं होगा। आपने मुझे ऐसा करने पर मजबूर कर दिया है। ऐसे ही सही। वो खिड़की की जाली पर हाथ फैलाए बुड़बुड़ाने लगी। किचन समेत घर का तकरीबन तमाम काम रफ्ता रफ्ता उस पर लाद दिया गया। जवाब देने की, इनकार करने की हिम्मत उसमें थी नहीं। इसलिए सब कुछ खामोशी से निपटा रही थी। फजर की नमाज पढ़कर नाश्ता तैयार करना शुरू करती। ये सिलसिला अमूमन 7 बजे तक जारी रहता, क्योंकि घर के हर फर्द को मुख्तलिफ तर्ज का नाश्ता मुख्तलिफ औकात में दरकार था। इस काम से फरागत पाकर बर्तन धोते, बिस्तर समेटते, कमरों और सहन में झाड़ू लगाते इतनी देर हो जाती कि रोजाना ही पहला पीरियड छूट जाता। शुरू के चंद दिनों में उसने सदफ को नाश्ते की तैयारी से फारिग होकर कॉलेज के लिए तैयार होते देखा था। बर्तन धोना और सफाई वगैरह ताईजान कर लेती थी। जब वो वापस आती तो ताईजान प्याज, अदरक, लहसुन छील कर सब्जी काट कर रख चुकी होती। सदफ हांडी बना लेती और ताईजान रोटियां डाल देती। लेकिन अब ये सब काम वो अकेली अंजाम दे रही थी। ताईजान सब्जी बनाने की आदत भी फरामोश कर बैठी थी। चाहे उसे आते आते 3 बज जाते, सब्जी या गोश्त का लिफाफा जूं का त्यों धरा होता। आज उसे लौटने में खासी देर हो गई थी। एक तो बस ने ही तवील इंतजार के बाद उठाया था, बाकी कसर टायर पंक्चर होने से पूरी हो गई। 15-20 मिनट टायर तब्दील करने में सिर्फ सर्फ हो गए थे। दहलीज से अंदर कदम रखते हुए अज्जी के चेहरे पर जो तासुरात नजर आए थे, वो उसकी भूख की शिद्दत को समझाने के लिए काफी थे। किताबें फेंक कर वो किचन की तरफ भागी। ताईजान और सदफ दोनों ही घर में नहीं थी। ताया जी दोपहर का खाना खाते ही नहीं थे। वो हस्बे आदत बैठक में सो रहे थे। गोश्त का शॉपर डीप फ्रीजर में देखकर उसे सालन बनाने का इरादा तर्क कर दिया। 2 अंडे निकाल कर किचन में आई, ऑमलेट तैयार किया, 3 फुलके बनाकर अज्जी के सामने ला रखे। वो इतना गुस्से में लग रहा था कि आयशा को उसके पास जाते हुए हल्का सा खौफ महसूस हो रहा था। उसने एक निगाह ऑमलेट पर डाली, हाथ से ट्रे को परे धकेला और कहरमान नजरों से आयशा को देखा। उसके पलकें गालों से चिपक गई थीं। सूट वाले वाक़ये के बाद अज्जी ने उसे बोलचाल बंद कर रखी थी। अगर बात करना नागुज़ीर होता तो सदफ़ से कहता, उसे ये बता दे या उससे पूछ। अब तो सदफ़ भी मौजूद नहीं थी। वो किसी ज़हर अफ़शानी की मुंतज़िर नज़र झुकाए खड़ी रही। ज़हर लगता है मुझे अंडा। 4 बजे रोटी मिली तो खाने नसीब नहीं। बड़ी रीझ से पुठ का गोश्त लाया था। जी, आज भुना हुआ गोश्त और पुदीने की चटनी बनेगी। पर ये घर तो दोज़ख है। इधर किसी को क्या परवाह। मुझे पता होता तो होटल जाकर कोई मोहरा खा लेता। 4 बजे तक भूखा भाना बैठा ना रहता। सदफ, ओए सदफ। शायद वो भूल गया था कि सदफ घर में नहीं थी। वो घर में नहीं है। मैंने तुझसे पूछा है। वो शोले की तरह भड़का। सालन बनने में तो देर लग जाएगी, इसलिए मैंने। तू ना बना, मेरे सर एहसान है कोई। और तुझे कहा किसने है हमारे घर के काम करने को? तुझसे पहले भी निजाम चल रहा था, भूखे नहीं रहते थे। मैं जरा सदफ की तबीयत साफ करता हूँ। उसे क्या वतीरा पकड़ लिया है? कॉलेज से आकर सैर करने चली गई है, निकम्मी सारे जहां की। वो चुपचाप सुनती रही। अब उसे क्या करना चाहिए? चली जाए या कुछ और बनाने का पूछे?
इधर खड़ी मेरी शक्ल क्या देख रही है? अब ले जा इसे या मैं इसे उठाकर फेंकूं। उसने ट्रे उठाई और किचन में आकर प्याज काटने लगी। कुछ देर बाद अज्जी ढीले कदमों से चलता हुआ आया और पीढ़ी पर रखी ट्रे उठा ली। ताज़ा रोटी पका दूं? ठंडी हो गई होगी। प्याज धोते हुए उसने बेतासुर आवाज में पूछा। रहन दे, बड़ी मेहरबानी तेरी। वो खाली बर्तन उठाने लगी तो अज्जी बरामदे के सतून से पुश्त टिकाए धीमे सुरों में गुनगुना रहा था। तुमसे उल्फत के तकाजे ना निभाए जाते, वरना हमको भी तमन्ना थी कि चाहे जाते। उसे कदरे अचंभा हुआ, नाराजगी का निशान तक बाकी न था। बरामदे में फैले मलगजे अंधेरे और दीवारों पर सरसराती खुशगवार हवा को महसूस करके उसने आसमान की जानिब निगाह उठाई। स्याह और सुरमई बादलों की टुकड़ियां यहाँ से वहां तक टड्डी दिल के झुंड की तरह की मानिंद छा रही थी। साथ वाले घर में नीम का जगाधरी पेड़ हवा की लय पर हाल खेल रहा था। दीवार की मुंडेर पर बैठी गोरियाओं के पर फूले हुए थे, सारी फिजा सुरमई हो रही थी। तुमसे उल्फत के तकाजे ना निभाए जाते, तुमसे उल्फत के तकाजे। अज्जी सीने पर हाथ बांधे आसमान पर नजरें जमाए एक मिसरे की गिरदान किए जा रहा था। ले भई, ये बारिश ठंड ले आएगी, अगर हो गई तो समझो सर्दियां शुरू। मालूम नहीं वो उससे मुखातिब था या अपने आप से। वरना हमको भी तमन्ना थी कि चाहे जाते। वो फिर से गुनगुनाने लगा। आयशा सहन में रखी चारपाई घसीट कर बरामदे में लाई और जाकर किचन में मसरूफ हो गई। मैं अभी आ रहा हूँ, दरवाज़ा बंद करने की ज़रूरत नहीं है। किचन की खिड़की से उसने अज्जी को जाते देखा था। वो बहुत खुश लगता था। उसके लौटने से कबल ही बारिश शुरू हो गई थी। चंद लम्हों में बारिश किसी बिखरे हुए नाग की तरह शोंकने लगी थी। बूंदों की तेज बौछारें बरामदे से किचन की खिड़की तक पहुंच रही थीं। जाली के सुराखों में से उड़ते छींटे वक्फे वक्फे से उसे भिगो जाते। माहौल में नम आलूद खुनकी रची थी। ताया जी बैठक से निकल आए थे। उससे चाय का पूछा तो उन्होंने इस बात में सर हिला दिया। चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ाकर वो यूनिफॉर्म तब्दील करने का सोच कर जाने लगी कि बारिश में भीगता हुआ अज्जी आ गया। वो सर से पांव तक शराबूर था। कमीज के दामन तले छुपाया हुआ लिफाफा उसे पकड़ाकर वो गीले बालों को हाथों से झाड़ने लगा। समोसे हैं, प्लेट में डालकर बरामदे में ले आ। बारिश में गर्मा गर्म समोसे खाने का मजा ही और होता है। मैं ताया जी के लिए चाय बना लूं? और बन जाएगी चाय भी, बारिश रुक गई तो फिर फायदा समोसे खाने का। उसने यूं कहा जैसे बारिश और समोसे एक दूसरे से अलहदा ना हो सकते हों। तुझे बारिश अच्छी नहीं लगती? लगती है, वो पतीली में खोलती स्याही माइल भूरे पानी को देखते हुए बोली। लगती है तो फिर बाहर आकर देख, क्या माहौल बना हुआ है, यहाँ क्यों घुसी बैठी है? मैं सुन रही हूँ। कर लो बात, बारिश को सुनने की चीज होती है। कमलों वाली बात की है तूने, बारिश तो देखने की शय है। उसने लंबी सांस भरकर खिड़की से अंदर आती भीगी हवा को सीने में उतारा। क्या शय है बारिश भी, जल्दी से बाहर आ जा, कहीं रुक ही ना जाए। उसका एतबार भी तो कोई नहीं। उसने पतीली में दूध उंडेला और चाय आंच तेज कर दी। बारिश के शोर के संग उसने बैरूनी दरवाजे पर दस्तक की मध्यम आवाज सुनी थी। अज्जी साथ वाले कमरे में तौलिए से कपड़े खुश्क कर रहा था और ताया जी बरामदे में चारपाई पर लेटे ऊँघ रहे थे। वो खुद ही दरवाज़ा खोलने चली गई। बाहर गली में 10-12 साल का एक मदकूक चेहरे वाला मैला कुचैला लड़का चिथड़े लटकाए नंगे पांव खड़ा भीग रहा था। उस पर नजर पड़ते ही उसने उंगली उठाकर मुंह खोला। उसके पीले दांत आयशा को दिखाई दिए मगर कोई आवाज सुनाई नहीं दी। शायद वो गूंगा था। बार बार पिचके हुए पेट पर हाथ फेरकर वो उंगली उठाता और मुंह खोल देता। वो उसे रुकने का इशारा करके किचन में आई। समोसों वाली थैली खोल कर देखा। थैली में 5 समोसे और चटनी के 2 पैकेट थे। उसने 3 समोसे और चटनी का एक पैकेट निकालकर प्लेट में रखा और थैली को समेटकर दुपट्टे तले छुपाकर ले गई। वो नहीं चाहती थी कि अज्जी उसे ऐसा करते हुए देखे। यकीनन वो खफा होता। थैली उस लड़के को थमाकर जब वो पलटी तो अज्जी को दरवाजे में खड़ा देखकर ठिठक गई। उसकी आंखों में सुलगती हुई गीली लकड़ियों से उठने वाला गाढ़ा धुआं बल खा रहा था। कुछ कहे बगैर वो उसके करीब से गुजरकर गली में निकल गया था। वो छींटे उड़ाती बारिश और शोर मचाती हवा में घिरी नादिम सी खड़ी रह गई थी।